ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت سے تاں کے مورو میں خبر دیندا ہوں تو مورو میں شہباز ایریگیشن ٹریڈ یونین فیڈریشن سندھ پاران ایریگیشن روڑی ڈویژن مورو جو انجینئر طارق احمد کہر جی ذاتن خلاف سندھ آفس آڈو سبھی ملازمن دھرنو ہنی احتجاجی ریلی کڈن بعد میں ایک وڈو جلسو منعقد کیو جن کی اگوانی یونین کے مرکزی صدر محمد عیسیٰ سنگراسی گل محمد میرانی بیا کرے رہا ہوا جتے ان خطاب کردے میڈیا سے گالائیے چی تو جن ڈی کا مورو میں انجینئر آیا ہے تین ڈی کا نڈن پوریت ملازمن سے زیاتیوں عروج تے پہنچی ویئن ملازمن جو پگار بند کرے انن جا پروموشن ختم کرے چھڈیاں جبری بدلیوں کیوں وی نوکری جے سن فوتی کوٹا ختم کرن لائے ملازمن تے کوڑا کیس داخل کرے ہنن کے نوکری ما برطرف کرن جو دھمکیوں ڈنی ویئن چے تے انجینئر روڑی ڈویژن مورو طارق کہر بادشاہی وارو نظام کرے چھڈے وڈے پیمانے تے میگا کرپشن کرے حکومت ایریگیشن کھاتے کے نقصان رسائیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com